पाक का शुक्र करते हैं कि आज जैसे कि हम गुड फ्राइडे मना रहे हैं, और गुड फ्राइडे इसलिए हम गुड फ्राइडे कहते हैं कि आज के दिन मसीह यीशु ने हमारे लिए जान दी और हमारे लिए हमेशा की ज़िंदगी का रास्ता सीधा किया, इसलिए ये हमारे लिए सबसे अच्छा दिन है। इससे भी अच्छा दिन हुआ है जिस दिन मसीह यीशु जी उठे और आसमान पर चढ़े। सो हम देखेंगे चौथे कलमे की तरफ बढ़ेंगे। कलाम पाक में कुछ मरहूम है मरकज़ की अंजील उसका 15 बाब और उसकी 33 और 34 आयत में इसे हम देखेंगे। और तीसरे पहर को यीशु बड़ी आवाज़ से चिल्लाया कि अलोही अलोही लमा शफ़क़तानी, जिसका तर्जुमा है ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़। सो मेरे अजीज़ों, हम थोड़ी देर इस पर गौर करेंगे कि मसीह यीशु जो है, हम जानते हैं कि वो खुदा बाप से पैदा हुआ, वो कलाम था और मुजस्सम हुआ और इंसानी रूप में इस दुनिया में आया। सो हम जानते हैं कि जैसा कि वो कलाम था और खुदा पाक से था, वैसे ही मसीह यीशु पाक था। क्योंकि खुदा की ज़ात पाक है तो हमारा मसीह यीशु जो है वो भी पाक है। लेकिन हम देखते हैं कि चौथे कलमे ने मसीह यीशु ने जला कर कहा ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। इसका मतलब है कि इस वक्त मसीह यीशु ऐ मेरे बाप कहकर नहीं पुकार रहे, बल्कि ऐ मेरे खुदा कहकर पुकारते हैं। तो इसको हम देखेंगे क्यों ऐसा है। हम जानते हैं कि खुदा की ज़ात पाक है और गुनाह को वे नहीं सकते। तो जब मसीह यीशु मसलूब हुए, सलीब पर लटकाए गए, तो हमारे सारे गुनाह उसके पर लाद दिए। उसने हमारे सारे गुनाह उठा लिए और इस वक्त वो गुनाह की हालत जो हमारी है वही गुनाह उन्होंने अपने ऊपर उठाए। सो खुदा की ज़ात पाक है। अब खूब नबी के सही से लिखता है खुदा की आंखें पाक है और वो कजरफ्तारी को देख नहीं सकती। सो खुदा की ज़ात पाक है, सो वो बदी को देख नहीं सकती। तो खुदा ने अपना रुख मोड़ लिया, गनारा कर लिया अपने बेटे से मसीह यीशु से। तो मसीह यीशु जानता था कि इस वक्त खुदा जो है, मेरा बाप जो है, वो मुझसे मोड़ चुका है। तो उसने बड़ी आवाज़ से चिल्ला के कहा है मेरे खुदा। हम लोग को कैसे कर सकते हैं? कलाम में लिखा है मुबारक है वो जो पाक दिल है। जो कौन है? पाक दिल। वो खुदा को देखेंगे। हमें इस कलमे में होलीनेस का दर्स मिलता है, पाकीज़गी की तालीम मिलती है। सो हमें भी ज़रूरत है कि हम अपने आप को पाकीज़ा रखें, हमें अपनी सोचों को पाक रखने की ज़रूरत है। खुदा के पाक कलाम में लिखा है, पहले कहा जाता था, लिखा है कि अगर तुमने किसी औरत को बुरी नीयत से देखा तो उसके साथ तुमने गुनाह। इट मीन्स कि अगर तुमने सोचा तो तुमने गुनाह, अगर सोचा तो गुनाह किया। तो हमें ज़रूरत है कि हम अपनी सोचों को पाक करें। दिल के बारे में लिखा है कि जितने भी बुरे ख्यालात हैं वो हमारे दिल से निकलते हैं। हर तरह की बदी जो है वो हमारे दिल से निकलती है। तो हमें ज़रूरत है कि हम अपने दिल को पाक रखें, हमारे दिल को पाक रखें। हमारा खुदा हमें दिल की पाकीज़गी की तालीम देता है, क्योंकि बदी के जितने भी ख्यालात हैं, नफरत है वो दिल से निकलती है, हसद है वो दिल से निकलती है, तफरके हैं वो दिल से निकलते हैं, झूठ है वो दिल से निकलता है, बुग़्ज़ है। लिखा है कि जितने भी बुरे ख्यालात हैं हमारे दिल से निकलते हैं। तो हमारे दिल को पाक होना लाज़मी। हमारा दिमाग, हमारी सोचें, हमारा ब्रेन हमारी बॉडी को कंट्रोल करता है। हमारी सोचों को, हमारे ख्यालात को, हमारी ब्रेन को हमें कंट्रोल करना और पाक रखना ज़रूरी है। इसी तरह खुदा के पाक कलाम में लिखा है तुम खुदा का मक़दस हो और खुदा का रूह में बसता है। सो हमारा बदन जो है बदन में खास कर बगैर आस-पास पसंद नामुमकिन, लेकिन लिखा है ईमान हमारा जब ईमान बगैर अमाल के मुर्दा है और हमारी आसपासी हमारा ईमान है। जब ईमान मुर्दा हो गया तो रासबाजी कहाँ गई? रासबाजी कहाँ गई? रासबाजी भी तो हमारे बदन के जो काम है वो हमें कुरान के
کے جلال کے لیے اپنے لوگوں کیونکہ خدا کا یہ راستہ ہے جو ہمیں کوشش کرنی ہے کہ ہمارا روح، جان اور بدن تینوں خدا باپ کے آنے تک غیب اور پاک رہے، تاکہ ہم خدا کو دیکھ سکیں، تاکہ ہم خدا کو مل سکیں۔ خدا باپ نے اپنے بیٹے کو جب گناہ اس پر ڈالنے میں تو اپنا روح چھوڑ دیا، تو اگر ہمارا بدن، ہماری جان پاک نہیں ہوگی تو ہم خدا کو کیسے دیں گے؟ ہم خدا سے کیسے ملیں گے؟ یہ وقت ہے ہمیں اپنے آپ کو کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا روح، جان اور بدن تینوں پاک رہے، تاکہ ہم خدا ان کو دیکھ سکیں، اس سے مل سکیں اور اس کی بادشاہی کے وارث بن سکیں۔ اللہ پاک کا بڑا تیرا شکر ہے اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنایا، ہم تیرے شکر گزار ہیں۔ آج کے اس دن کا کلام جب سے کہ ہم نے سیکھا کہ ہمیں اپنے روح، جان اور بدن کو پاک رکھنا ہے، سب کچھ آپ تمہاری بڑی مدد ہوگی۔ نے پیش کیا ہے۔ چوتھے کلمے کے دوران جو ہے پورے ملک پر اندھیرا چھا جاتا ہے، اور پانچویں کلمے کے جو الفاظ ہیں خداوند یسوع کے مبارک منہ سے نکلے، میں پیاسا ہوں، اور یہ ہمیں یوحنا کی انجیل اس کا 19واں باب 28 تا 29 آیت تک ان دو آیات میں ملے گا یہ حوالہ۔ اور خدا کے خادم پاسٹر رحیل جو ہے وہ اس کلمے کو قریب آ جاتے ہیں کہ سانو برکت دے جائے، سانو برکت دے جائے۔ ابھی دیکھا ہے جو لوگ سارا 5-5 سال خدمت کرتے رہتے ہیں بزرگوں کی، بیماروں کی، یار بزرگ کی خدمت کرنی، لیکن جب وہ زندگی کے آخری لمحات میں ہوتے ہیں تو مائیں کہتی ہیں پتر پیار للہ ہے، پتر دعا للہ ہے، ایسے ہی ہے نا۔ خدا یسوع مسیح صلیب پر آخری لمحات گزارے، ان کی یہ 7 لفظوں کی ویلیو، 7 کلمات کی ویلیو اتنی زیادہ ہے، ان کی پوری خدمت اور پوری نبوت کا کلام اور پیدائش سے لے کر آج تک جو باتیں کی گئی ہیں وہ ساری پوری ہو رہی ہیں، ان کا مقصد ہے۔ کلام میں لکھا ہے، میں خدا یسوع مسیح کہتا ہے میں پیاسا ہوں۔ کبھی کبھی لوگ مجھے کہتے ہیں یار وہ حوالہ کے، میں نے کہا دیکھو لوکا کی انجیل کی فلم دیکھی کسی نے؟ کہتے ہیں ہاں جی دیکھی۔ میں کہا جتنی یسوع کے واقعات یسوع فلم میں بتائے گئے وہ سارے لوکا کی انجیل میں، اگر وہ واقعہ آپ کے ذہن میں آ جائے تو لوکا کی انجیل کھول کے اس میں سے آپ کو مل جائیں گے سیکوینس کے تحت۔ پھر کچھ باتیں یوحنا نے اور کچھ باتیں متی نے کہیں، انہی ماحول کو بیان کرتے ہوئے اپنے الفاظ میں۔ تو جو بھی کلمات کے حوالہ جات ہیں وہ متی کی انجیل میں ہوتے ہیں اور یوحنا کی انجیل میں ہوتے ہیں اور لوکا کی انجیل میں ہوتے ہیں۔ اور جب بھی مشن ورک کی بات آتی ہے تو اعمال کی کتاب نکالا کریں کہ پولس نکالا کریں، آپ کو مشن ورک کا نکالا۔ خدا کے کلام کے مطابق لکھا ہے کلمہ 5واں، میں پیاسا ہوں۔ خدا یسوع مسیح کون ہے؟ خدا کا بیٹا ہے، اور وہ کیا ہے؟ پیاسا ہے۔ کیا ہے؟ پیاسا۔ اور وہ جب سامری عورت کو ملتا ہے، بھی سب کا ریفرنس اگر یاد ہے تو بتا دیں،
اگر وہ سامری عورت کو ملتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ یوحنا کی انجیل اس کا تیسرا یا چوتھا باب۔ یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے سامری عورت کو خدا یعقوب کے کنویں کے پاس ملتا ہے، وہ عورت کہتی ہے، یسوع سے کہتا ہے مجھے پانی پلا، تو وہ کہتی سامری عورت سے تو پانی مانگ رہا ہے یہودی، خدا نے کہا تو مجھے جانتی تو کبھی پیاسی نہ، ہمیشہ کی زندگی جس کے پاس ہے، ہمیشہ کی زندگی کا پانی، یہ بند کر دیں، اتنی گرمی نہیں ہے، گرمی نہیں ہے، ہمیشہ کی زندگی کا پانی جس کے پاس ہے اس سے پہچان لیتی تو کبھی پیاسی، اور وہ خدا اس کا حال بھی جانتا ہے، اور اسے گواہی کے طور پہ جب نجات کے کلام کی سمجھ آتی ہے تو وہ اپنے شہر میں جا کے گواہی بھی دیتی ہے۔ تو خداوند کہتا ہے میں پیاسا ہوں، اور وہ سامری عورت کو کہتا ہے کہ زندگی کا پانی میرے پاس۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح جو پیاسا ہے وہ اس پانی کی پیاس کی بات نہیں کر رہا، نہ اس کو جسمانی طور پہ پیاس لگ رہی ہے، نہ وہ روحانی طور پہ بہت تکلیف میں ہے، اور جسمانی طور پہ جسم کے طور پہ بھی پیاس اسے لگ رہی ہے، کیونکہ اس نے مکمل انسان اور مکمل خدا کے بیٹے ہونے کی حیثیت سے قربانی دی۔ آمین۔ کوئی بھی بندہ خدا کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہاں پہ جہاں جسمانی تکلیف ہو رہی تھی وہ خدا بن گیا اور تکلیف سے بچ گیا، نہیں، جہاں جسمانی تکلیف تھی اس نے وہاں جسمانی تکلیف برداشت کی، اور جو خدا کی قدرت کا ٹائم تھا اس نے وہاں پہ خدا کی قدرت کو ظاہر کیا۔ آمین۔ جہاں پر موعظہ کرنے کا وقت آیا اس نے موعظہ کیا، اور جہاں برداشت کرنے کا وقت آیا اس نے برداشت کیا، اس نے اپنی پاور کو استعمال نہیں کیا۔ قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ جانا، گو کہ وہ خدا کی صورت پہ تھا تو بھی اس نے خدا کی قدرت کو اپنے قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ جانا۔ خدا چاہتا تو زندہ بھی آسمان پہ جا سکتا تھا مرے بغیر، لیکن موت کا مزہ چکھنا ضروری تھا، کیونکہ موت سے ہو کر ہی تو نجات کا کلام پورا ہونا تھا۔ آمین۔ یسوع نے زندگی میں فتح پائی، لیکن کس پہ؟ قبر پہ اور موت پہ، ہے نا؟ اور میں کہتا ہوں کہ خدا نے گناہ اور موت سے فتح پائی۔ آمین۔ کیونکہ پیدائش اس کی 3 بار پرسن آئے